جو بولے سو نحال۔ کرتارپور کے حوالے سے شاعر نے کہا کہ کرتار پورا راہ جاندا، کرتار پورا راہ جاندا، او عمران جدو تیری یاد آندی دل پھیری کھا جاندا۔ اب میں دعوت دوں گا اس لیڈر کو جس کا یہ خواب تھا، ویژن تھا، اور آج وہ پایہ تکمیل پر پہنچا ہے، اور آپ سب کے پرزور استقبال میں تشریف لائیں گے۔ کرتار پور کی جان ہے آپ، پرائم منسٹر عمران خان سپیچ کے لیے تشریف لائیں گے، اور اس سے پہلے کچھ سووینیئرز ہیں۔ فارملی اناگریٹ کر رہے ہیں وزیر اعظم پاکستان عمران خان، دا ہسٹورک کرتار پور کوریڈور۔ ویلکم ٹو ورلڈز لارجسٹ گوردوارا۔ اب آپ کے لیے اپنے خیالات کا اظہار کریں گے پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میں سب سے پہلے سکھ برادری کو گرو نانک دیو جی کا 550 سال کی سالگرہ کی آپ سب کو مبارک دیتا ہوں، آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج میں خاص طور پہ آپ کو مبارک دینے کے بعد، جو ہماری حکومت جس میں ایف ڈبلیو او سب سے آگے تھی، باقی ساری منسٹریز جنہوں نے 10 مہینے کے اندر یہ سارا کمپلیکس بنایا، سڑک بنائی، پل بنایا، میں آج آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ مجھے تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ میری حکومت اتنی افیشنٹ ہے، اس کا مطلب ہم اور کام بھی کر سکتے ہیں، کہ اگر 10 مہینے میں اتنا زیادہ کر سکتے ہیں تو میں پھر سے، جس طرح کی آپ نے محنت کی، دن رات آپ نے لگایا، اور یہ کمپلیکس، اتنا خوبصورت کمپلیکس جو آپ نے تیار کیا، صرف مبارک ہی نہیں، خراج تحسین نہیں، دل سے آپ کے لیے دعائیں ہیں کہ آپ نے اتنے لوگوں کو اتنی خوشیاں دی۔ مجھے خوشی ہوتی ہے دیکھ کے جس طرح سکھ کمیونٹی، جو ان کے دلوں میں خوشی ہوتی ہے جب یہ یہاں آتے۔ نوجوت سدھو نے جو دل سے آج شعر و شاعری کی، دل سے کی، دل میں اللہ بستا ہے۔ آپ کسی کو بھی جب خوشی دیتے ہیں، آپ اللہ کو خوش کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں، ہم مسلمان کہتے ہیں رب العالمین، سارے انسانوں کا خدا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت العالمین ہیں، سب انسانوں کے لیے رحمت لانے والے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں۔ جو بھی اللہ کے پیغمبر اس دنیا میں آئے، وہ صرف دو پیغام لے کے آئے، ایک انسانیت کا اور دوسرا انصاف کا۔ یہ دو چیزیں انسانی معاشرے کو جانوروں کے معاشرے سے فرق کرتی ہے۔ جانوروں کے معاشروں میں نہ انصاف ہوتا ہے نہ انسانیت ہوتی ہے، سروائیول آف دا فٹسٹ، انسانیت نہیں ہوتی۔ جو طاقتور وہ بچ جاتا ہے، جو کمزور وہ مر جاتا ہے،
اور انصاف نہیں ہوتا، جس کی لاٹھی اس کی بینس، طاقتور جو مرضی کر لے، کمزور کے حقوق نہیں ہوتے جانوروں میں. تو جو بھی اللہ کے پیغمبر آئے، ان ساروں نے ان دو چیزوں کی باتیں کی، انصاف اور انسانیت. گرو نانک دیو جی، جو بھی سکھ برادری کے علاوہ ان کا فلسفہ پڑھتا ہے تو یہ دو چیزیں سامنے آتی ہیں. انسانیت کی بات کرتے ہیں، انسانوں کو اکٹھا کرنے کی بات کرتے ہیں، انسانوں کو تقسیم کرنے کی نہیں بات کرتے، نفرتیں پھیلانوں کی بات نہیں کرتے. اس لیے لوگ، وہ سارے جو اللہ کے قریب تھے، سب ان سب سے انسان پیار کرتے. یا ہندوستان میں، بر صغیر میں، پاکستان میں آپ چلے جائیں، وہ لوگ جو انسانیت کے لیے آئے تھے، بڑے بڑے صوفی، بابا فرید، بابا فرید گنج شکر، نظام الدین اولیاء، حضرت معین الدین چشتی، آج بھی لوگ ان کے مزاروں پہ جاتے ہیں، ان کو دعائیں دیتے ہیں، کیونکہ وہ انسانیت کے لیے آئے تھے. اور وہی چیز آپ سب میں دیکھتا ہوں، جو آپ کے دل میں عقیدہ ہے گرو نانک دیو جی کا، مجھے تو خوشی یہ ہے کہ ہم یہ آپ کے لیے کر سکے. آپ یقین کریں، مجھے یہ اندازہ ہی نہیں تھا کہ کرتارپور کی کیا اہمیت دنیا کی سکھ کمیونٹی میں تھی. مجھے تو سال پہلے پتا چلا ہے. اور ہم، میں اپنے پاکستانیوں کو، مسلمانوں کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ ایسے ہے کہ ہم مدینہ کو 4-5 کلومیٹر سے دیکھ سکے لیکن نہ جا سکے. کتنی تکلیف مسلمانوں کو ہو کہ ہم دور سے دیکھ سکے مدینہ کو لیکن جا نہ سکے. یہ دنیا کی سکھ برادری کا مدینہ ہے، اور مجھے اس لیے خوشی ہے آپ کی خوشی دیکھ کے. جس طرح میں آپ سب کو دیکھ رہا ہوں، آپ کے دل سے دعائیں نکلتی ہیں کہ آپ کو موقع ملا یہاں آنے کا. اور میں پھر سے اس لیے اپنی گورنمنٹ کا، جس طرح انہوں نے محنت کی اس کو کامیاب کرنے کے لیے. اب دو اور چیزیں میں کہنا چاہتا ہوں. ایک، کہ میں پھر سے یہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ جو لیڈر ہوتا ہے، اللہ کے سارے پیغمبر لیڈر تھے. لیڈر ہمیشہ انسانوں کو اکٹھا کرتا ہے، تقسیم نہیں کرتا، نفرتیں نہیں پھیلاتا، نفرتیں پھیلا کے ووٹ نہیں لیتا، وہ لیڈر نہیں ہوتا. نیلسن منڈیلا، جب تک ساؤتھ افریقہ رہے گا، ہمیشہ وہ نیلسن منڈیلا کو دعائیں دیں گے، کیونکہ اس نے انسانوں کو اکٹھا کیا. اپارٹھائیڈ کے اندر انسانوں کو تقسیم کیا ہوا تھا، گورے ایک طرف، حبشی ایک طرف، ایشین ایک طرف، تقسیم تھے انسان. کوئی یہ نہیں سمجھتا تھا کہ ساؤتھ افریقہ میں کبھی بھی امن ہوگا، کبھی بھی انصاف ملے گا، کوئی نہیں سمجھتا تھا. اور سب سمجھتے تھے کہ ایک دن خون ہوگا. لیکن ایک لیڈر 27 سال جیل میں گزارتا ہے، معاف کر دیتا ہے ظالموں کو، اور ساؤتھ افریقہ کو خون سے بچا لیتا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں پھر سے کہتا ہوں، رحمت العالمین تھے. انہوں نے انسانوں کو اکٹھا کیا، نفرتیں نہیں پھیلائی، انسانیت کی بات کی. اور جو بھی اس کے بعد جو صوفی حضرات آئے، سب نے انسانیت کی بات کی. ہماری دین میں لکھا ہوا ہے کہ ایک انسان کا قتل ایسے ہے کہ دنیا میں آپ نے سب کو قتل کر دیا.
تو میں جب نوجوت سدھو جب آپ نے مجھے کہا کہ بارڈر کھول دو, میں نے تو جب جیسے ہی میں پرائم منسٹر بنا میں نے نریندر مودی سے پہلی بات کی کہ سب سے بڑا مسئلہ ہمارے برا صغیر میں غربت ہے, اور غربت سب سے تیزی سے ہم ختم ایسے کر سکتے ہیں کہ ہمارے حالات اچھے ہوں, تجارت شروع ہو جائے, بارڈر کھل جائے, ٹریڈ ہو, ہمیں بھی فائدہ, آپ کو بھی فائدہ, خوشحالی آ سکتی ہے. صرف ہمارا مسئلہ ایک تھا کشمیر کا, اور وہ ہم ایک ہمسایوں کی طرح بات چیت کر کے ہم وہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں. مجھے یاد ہے آج مجھے منموہن سنگھ ملے. منموہن سنگھ, میں ہندوستان ایک کانکلیو پہ گیا ہوا تھا, کانفرنس پہ گیا ہوا تھا, تو مجھے یاد ہے کہ منموہن سنگھ دا پرائم منسٹر تھے, انہوں نے کہا کہ یہ سارا بر صغیر اٹھ سکتا ہے, صرف ایک مسئلہ ہم حل کر دیں کشمیر کا تو سارا بر صغیر اٹھ سکتا ہے. یہی میں نے نریندر مودی کو کہا کہ ہم یہ کیوں نہیں مسئلہ حل کر سکتے. لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج جو کشمیر میں ہو رہا ہے یہ ٹیریٹوریل ایشو سے بھی اوپر نکل گیا ہے, یہ انسانی حقوق کا ایشو ہے. 80 لاکھ لوگوں کو, 80 لاکھ لوگوں کو ان کے سارے انسانی حقوق ختم کر کے ان کو 9 لاکھ فوج سے بند کیا ہوا ہے, یہ انسانیت کا ایشو ہے, یہ زمین کا ایشو نہیں ہے اس وقت, یہ انسانیت کا ایشو ہے کہ کس طرح ان لوگوں کو جو ان کو جانوروں کی طرح رکھا جا رہا ہے, زبردستی ان کا حق جو یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشن نے دیا تھا وہ لے لیا ہے, کبھی اس طرح امن نہیں ہوگا. اور اس کی وجہ سے سارے ہمارے تعلقات رک گئے ہیں. میں آج بھی کہتا ہوں کہ پرائم منسٹر مودی اگر یہ میری بات سن رہے ہیں, انصاف سے امن ہوتا ہے, نا انصافی سے انتشار پھیلتا ہے. کشمیر کے لوگوں کو انصاف دیں اور یہ سارے برے صغیر کو آزاد کر دیں, ہم کو آزاد کر دیں اس مسئلے سے تاکہ ہم انسانوں کی طرح رہ سکیں. ہمارے جس طرح نوجوت سدھو نے کہا کہ بارڈر کھل جائے, تجارت شروع ہو جائے, سوچیں کہ کتنی خوشحالی سارے برے صغیر میں آئے گی, اور ہم کیسے لوگوں کو غربت سے نکال سکتے ہیں. میں آپ کا, آپ کے ساتھ یہاں آج مجھے خوشی ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ یہ دن بنایا. یہ جو پہلی دفعہ کشمیر ہندوستان سے لوگ آ سکتے ہیں یہاں کے, ان کے لیے ان کا مدینہ, ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کو کس طرح کے, آپ کے دل میں کس طرح کے تاثرات ہو رہے ہوں گے جو ہمارے دل میں ہوتے ہیں جب ہم مدینہ جاتے ہیں. اس لیے مجھے خوشی ہے کہ میں آج اس دن آپ کے ساتھ ہوں. مجھے یہ امید ہے کہ یہ ایک شروعات ہے, انشاءاللہ ایک دن ہمارے ریلیشن, ہمارے حالات ہندوستان سے ایک وہ ہوں گے جو ہونے چاہیے تھے اگر ہمارا کشمیر کا شروع میں مسئلے کا حل ہو جاتا. اور میں یہ بھی دیکھتا ہوں آگے کہ یہ جو نفرتیں, جو نفرتیں 70 سال سے اس مسئلہ حل نہ ہونے کی وجہ سے برے صغیر میں رہا ہے, میں ایک دن دیکھ رہا ہوں کہ ہم بھی جس طرح فرانس اور جرمنی, انہوں نے کتنی جنگیں لڑی, کتنے کروڑ لوگ ایک دوسرے کے مرے, لیکن آج جا کے دیکھیں فرانس اور جرمنی کو, تجارت کرتے ہیں, بارڈر کھلے ہیں, خوشحالی ہے, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا جنگ کا. انشاءاللہ جب یہ ہمارا مسئلہ حل ہو جائے گا کشمیر کا, کشمیریوں کو اپنے حقوق مل جائیں گے, انشاءاللہ یہ برے صغیر میں بھی اس طرح کی خوشحالی آئے گی, اس طرح یہ ہمارا سارا
سارا ہمارا خطہ اٹھے گا، اور انشاءاللہ وہ دن ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں دور نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ۔